گلے لے ہوئے نا ہر در کا تو ان پر مت ہے تو جو بھی تو بھی نہ یا رب محمد والے محمد حاضرین میں جس کے سجدہ کو قبول کر سجدہ لے لے کو نہ سجدہ وہ بھی لے کو نہ پانیاں دے حاضرین کے محمد میں کو ہمیں اس دنیا کو دے در جا بلند کر کربلا والے نے سایہ بن کے قبر میں کیا عزدار اور عزداری کی جو پردیش محاسب کرنا جو مسافر ہیں سفارش کرنا جو مریض ہیں شفا کرنا جتنے مومنین حاج کا دعا مسجد میں جائیے بالخصوص بے اولاد والے اولاد ترین جنہوں نے اولاد دیتی ہے ایک نیک سال کر والدین میں نصیب کرنا ہر شریف کی عزت محفوظ کرنا ہر ادادار کی بیٹی سے نیک نصیب کرنا بلند و نلامین اکسو سر بردے علی وارث قائم نجل ظہور کرنا اللہم صلی اللہ محمد بآل محمد دعوتی قبولیت مجلس آزادی قبولیت میرے اپنے تمام مرحومین کی بخشش واسطے ایک بلند صلوات وعلى السيد
پانی جلوم جسم لڑتا ہے. 60 کلومیٹر کا فاصلہ بغیر سر دے بغیر کفر دے یہ لاش ہے گل لگ کے لڑی ہو مستقی پہ زمیندار ہے یا میں کھیت کو پانی لے کے کھڑا ہوں میں دکھ ہے کہ کالے بڑ کے علی ڈگری ہے جب ایک ہاتھ پاس ہے میں نے سٹ مار دیا کس نے دفتر کر چھوڑے میں زہرا کر جنا دیا تدا سیا لالا تدا کریا بلند ہویا تدا مین بلند ہوئے مقام بچے تے پردے دار نے حصے دی باجی میں نے تو سکس بکس دے تے زندگی دے پہ یہ عباس دے بڑے نے پہلے تو سارے تے اعتراض ہے کہ ذاکر مضمون بنے تے لاہور علی دی خوشی نہ کرے اج ہے میں اس کے ادا دار ماما کہ بچیاں کو عید ہے لیکن نئے کپڑے نہیں پہنتے پر سارے بندے بچے سے ضمیر نہیں ہوتے غریب تو غریب بندے نال مخاطب ہاں قرض لایا کئی بندے تھی اب عید دے عید دے جتنے بیٹی دے بچے ہو اولاد ہو انہاں دا لباس لے دے ماما بہنا سے لیا اگر بیٹھ کے گھروں عید لباس آتے 18 حدیث بہت بڑی ہے مبال علی امتی ہے انہاں دو عیدہ تے ہو عید استعمال کر رہی تھا لیکن تازل حجان دنی سب جائے تھا پتر حمدہ روے نہ پڑھایا تھا موچے ہوں کہ چونکہ پہلی درس کا مال جھولی اپنے بچے آگے کرتے ہیں تو کیے کماما ایو حج علی ہی لئی بانتی چھوڑا رہی حارس نے حد کروا رہی ہو میا سین کی جوڑی حد پر کیا دیا ہے نماز سنی ہے بہنا خدا رہا ہے اللہ تو دیا ہوا جاتے ہیں رہتا تا تجھوڑ پروا رہی پھوکر مر ملے ہیں ماں رو حصہ ہے بہنی کہتے ہیں سال بعد پوتر بن لیا شہزادیاں زندان وچ بند کیتے
اور دیکھا میں نے مسئلے کر رہے تو آئے بیٹھ کر تھوڑی دیر بعد مسئلے کر رہے تو میں نے سو یہ نام لاہور علی کے پترا سے نام لکھا ہے حق کو حق کے مس کر تین رات کا پتہ نہیں اتنے دنیا کی حمام ہے تریا دیا زندان ہے دروگا سخت دلوں میں مشکور آ کے سارے پھیڑ میں اپنے دل اداس تر کھول سارے کھول میں اصا تیرے نال دنیا کی گلیں کرنے چاہ اس انکار کی تشہجات ہے جس کہیں گے بابا بیٹھے اتنا کرا میں اس قید خانے کی اس زندان کی کرنی میں ایک منٹ برداشت نہیں کر سکتا اگر انصاف نہیں کی کر جوان موقع نہیں پہ سکتا اثر کسی نہیں ہوتا بزرگو حدیث نے تو سنے بچے دنیا مارو بچے کی قبرت فرشتے ہوں نام شرارتی بھی ہوں اگر کسی اوپر کو کوئی نقصان کی وجہ نہ کرے سب کی مائیں مارو ہر بنے لیکن میری ماوا میری بہن مارے مارن میں نقصان نہیں ہوتا بلکہ مزید نقصان ہو جائے میرے بچے کا دل ہم سایا کے بچے بڑے بچے لڑکے کے میں شرارت کر دل کو نقصان غیر کے بچے کو نہ مارے اگر کسی غیر کے بچے دے محلے کے بچے دے ہاتھوں کرے گھر کا نقصان ہو جائے تو در گزر کی کر دل غصہ ہاتھوں سے زیادہ کر رہے ہیں نقصان زیادہ ہو رہے بندہ مارنو فرق نہیں کرتا امام حسین کا ذاکرہ پتا مہمان حق کر کے جا رہے ہیں حق اٹھے ہی صحیح سب تو مارن تو پہلے دیکھ لیں میں جنو مرے دا پہ یقین کر تیری ہائے کو لگ لو یہ ہائے تاری ہے بادشاہ جی کیڑا بچہ تماچے چھل کے روم میں وہ برس مانتا ہوں جس آپ کے ساتھ استعمال سے بدل رہا ہوں پھر وہ جڑے نہیں کر رہے ہیں انہوں نے چھٹا سکار نہیں کر رہے ہیں وہ دیر پتھروں کا خود خدا کی جا رہا ہے بادشاہ کا بچہ عید تے چھوٹے بچے جنہ تیار ہو کے نمیں لباس پا کے قریب کی رشتے ماما چاچا پھوٹی ماسی بچے مجھ کو نہ پکڑے نمیں کپڑے لکھے ہیں جنہ کو چھوٹا تیار ہو کے بڑے تھے سامنے مجھے بچے کچھ لوگ کچھ دیر میں چلو زبان فرق کرے دیے میری بات میرے دل کی تھوڑی کترے یتیم لہجہ نہیں مرنا بادشاہ لینا لہجہ جو ہے گلا ہوتا ہے یتیم کا لہجہ نمانا پر پورا سال پہ سوال ہے اول وقت کے نمازی پورے سال دے رو دے نار میرا بابا مرحوم کرتا جیڑی افطاری دے نارے دروں گا ایک خوشک روٹی جو دی ایک جان گرم پانی دا سابر کی دبے ہیں سفر اتنا ہی میں شہراتے ہیں جب گرم پانی لگا دلگتا ہے کہ کر بلا لے دلتا سی جانا دا ادھیان کو نے گرم میں مل تک ہے اللہ نے کیا جو مسلمان میں جو دو دنے آمان سے درمیان منگ کا پوتر واسطے ہیں پوتر پانی کا خدا راست اللہ آسمان تاجرے کسیر کا بزرگو سال مک گیا کمزور ہوتے نہیں ہوتے اتنے کمزور ہو گئے میرا بابا مرحوم پڑھتا گوشت مک گیا ایک ہڈیاں بڑھ گیا بلے سن مجلس بڑی کرپی دور
يا تمجلس قوم لينا يا شورتا بتيكو بجت سمجلا جنا ایک برمان مصر ہو گیا بے ہو سمجھ گئے مال سمجھ گئے سین پاکستان ہے بیان کے سامنے آستین کو کپڑا ہٹا کے موجود میں چلی گئے نبی بٹھے ہی میرا دوست زندہ رکھا تو 1400 سال بعد جوانوں کے حیب کر رہی ہے علمہ نے جن بیان کر رہا تھا ادھا میرے زخم نے دکھا بول کیا پڑا چلنے ادھا بھی دروں کا روم میں گئے حیران ہو کے ہے عجیب کو میں گئے روٹی بس دے دے پانی گرم دے ادھا بھی دیتا ہی لگتا ہو سکتے دیل میں چیزوں میں جیسے صحیح ہے ادھا نقاس کا سنا ہے جو اصلا عباس نے بڑھے ہیں مشورہ پسند آیا افطاری نے بنائے سلام نے دستک دے کے اے افطاری رب کے حق دے گئی کھلوتا گئی چڑے جگہ پھر ادھے مشکور کھانا جا رہے ادھے کوئی نمانا بیدہ در دالا لے جائے آکھے نے کھانا جا لے میرے پیرہ تلو زمین نکل گئے میں کہ کھانا جو نو لے میں مقبادل کوئی سے مانگ دے ادھے نسا مانگر رہے ہیں اسا دے وڑا ادھے میں مزید حیران ہو کے پوچھے کہے دی نہیں دعویٰ دے وڑا یہ دے سب دے ہو ادھے کم از کم جنر ادھے جنر دے وڑا دعویٰ کون لونے ہو اس سے لیتے قریب ہو کیا دے تعرف ہو اتعارف ہو محمد علی مصطفیٰ مدینہ علی محمد جنر دے ادھے میں موتی ہوں میں کلمہ پڑے ہیں مدینہ علی محمد جینے پڑتے تو کنارہ میں لنے فوراں ہوا سوالا اتعارف ہو علی ابن ابی طالب نجف دیوالی علی تو جانے اچھا علی میرا پتلا امام ہے چھوٹی کا نادہ لے ہو بھیانا نامن پکر کے نبی دو سوال ہوئے تو چھے تریہ میں پوچھ دو اکی مدد ابراہیم آنے اتعارف ہو عباس ابن علی علی کے پتر غازی جانے رہے ہیں او غازی جنے مانتے زینہ مدینہ لوائے دل
بہتر ہے بس ایسے ہائے آپ سو لکھی اگر مار کر کیوں جن جنازہ ہو گئے بارش بند جب تیرے میرے جنازے پہ سارے گھر والے ہائے سن کے کسان بند نہ کرے امام حسین نے کرے کری بلند ہائے پر ٹوپی بدری باندھی ہے زخمی کناری کری ہائے سن کے پوچھتی ہے اب میں کون ہے جنہیں گانا میں لے کر اتنی محبت کرنے والے کون ہے جنہیں پوچھتا ہے بیٹھا جنہیں منت کرے لیکن رومے نہیں ہیں بنا ہوئی
اگر دو نہ بنا ایک بنا اد ایک جو وسیع جانے نوکر ادن ان پتہ نے تین دیا بڑے ڈھیر پردیش ہے جن آج ہی تحقیق ہوئے نہیں مزدور وہ بچہ پڑھ رہے ہوئے وہ نوکری کر رہے ہوئے تین ہر پتھر ہے خدا ایک ریزت وجہ ہے سات پتھر کی بھاو ہے تین والی آنت وہ چھ کھولو ستواں کہتی نہ پردیش مزدوری کریں دو ہے چاہے مجبوری تو نہ حالات کی وجہ تو نہ چاچا جی جی چیٹی داڑیاں گھر کا ہر فرد کھانا کھاسی ماں نہ کھاسی ہر آنکھ بادشاہ جی آنسو آ کے ہر بندے کو خیرات مل کے اگر جو حالات سی نہ کھانا ہے عید علی رات تیرا نہ کھانا کر سمجھے شوہر مات سی چنگا نہیں رہتا پتر بگا دے جن پردیش سے جن رومن نہیں آیا لاہور تو وہ کر کے تو غازی کی بہن تیرا اپنا مقدر عید علی یاد میری سین دی جوڑی قاتل نے گھر گھر لے پہلا پہلا اللہ صحت کی بانا کی شرکی دے اگر حفاظت کرے سر زمانہ جشک میں تالا بنتی تسوہ کا کھانا لائے اور کی تس منو آنے جملے میرا بابا پر بھوک پڑتا سیدادی کنید آئی مل گئے اتے سیر دے بہت میں دریاں پہ لے ویسا سر تنل جدا کر سا دربار شاہتے سا سے دو حلال جن ہم نکر دینا ہوئے سا جیڑا مال دی چھوڑی کو ادھا ہے مٹھی تے بہت کیا دی حارس کوئی نے کھلا ہوئے سا حلال دے والا دو نہ کھلا بہلا ہوئے او بہلا کے روڑا نے اللہ تعالیٰ والا درہ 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 میں ماشر اس بی بی دے مت کے لیے لگتا ہوں ایک مومنہ ملن کی تھی ایک دور بیام اتخاب میں بھی جائے چھوٹے کو ماں ملی بردے کو بابا ملے خواب پہ تب میں جو امام حسین حمید مسلم سے پوچھتے ہیں کہ منو اپنی کتاب دے جاتا ہے مسلم سکون کا ہے تیرے پتر نہیں نہ فرمایا وہ بھی ہم رہا ہے چھوٹے کو ماں آ کے ہاں اللہ ہے تو سار کیوں کیا کہا ہے ابراہیم اٹھ پہ آئے جو قاتل دے گھر نگرا مدت تمام تو نکھ رہا ہے یاد نہیں رہا ہے جو قاتل دے گھر رہے گا بندے بھیان لگانا شروع کی دے محمد جا میں ہر لاکھ مسائل کا تو سنے لما پتھر دیتا لے
Yeah.
أسافر يوم من الكايت كنت ويا يوم